بہت ساری احادیث ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں عقبہ بن عامر الجوہنی رضی اللہ عنہ کے طریق سے لائے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اوپر لازم ہے, یعنی آگاہ کیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے خبردار کیا کہ کسی طور پر بھی ایسا معاملہ تمہارے ساتھ نہ ہو کہ تم جہاں اجنبی عورتیں ہوتی ہیں وہاں تم داخل ہو جاؤ, وہاں تم چلے جاؤ. جہاں اجنبی عورتیں ہوتی ہیں یا تو دور سے دکھائی دیں گی, یا تو ایسی جگہیں ہو سکتی ہیں جہاں اندازہ لگایا جا سکتا ہے, دور سے ایک پہچان میں بات آ سکتی ہے کہ یہاں عورتیں ہو سکتی ہیں. ایسی جگہوں میں جانے سے بچیں, اپنے دامن کو بچا کے رکھیں. ایاکم والدخول علی النساء, اجنبی عورتوں سے تعلقات, ان کے پاس جانا, اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کرنا چاہیے. آپ نے آگاہ کیا عقبہ